بسم الله الرحمن الرحيم. عن بلال بن حارث المزني رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من أحيا سنة من سنتي قد أميتت بعدي، فإن له من الأجر مثل أجوري من عمل بها من غير أن ينقض من أجورهم شيئا، ومن ابتدع بدعة ضلالة لا يرضاها الله ورسوله كان عليه من الإثم مثل آثام من عمل بها، مثل آثام من عمل بها لا ينقص من أوزارهم شيئا. رواه الترمذي وابن ماجه. حضرت بلال بن حارث المزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جس شخص نے میری کسی ایسی سنت کو زندہ کیا جو میرے بعد چھوڑ دی گئی تھی، تو اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جو اس کی پیروی کرے گا، اور جس شخص نے گمراہی کی کوئی نئی بدعت نکالی جس سے اللہ اور اس کا رسول ناراض ہے، تو اس کو اس کے اتباع کرنے والے کا بھی گناہ اس شخص کو دیا جائے گا. او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ایک بہت بڑا عمل ہے. مجدد ملت حضرت مجدد الفیصانی رحمۃ اللہ علیہ، یہ احمد سرہندی نام تھا، اور ایسے جلیل القدر اکابرین میں سے ہیں کہ جس کے بارے میں اگر یعنی کئی جلدوں میں ان کی سوانح چھپی ہے، اور ان کے مکتوبات اور ان کے خطوط سے آج تک لوگ مستفید ہو کے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور سلسلہ در سلسلہ ان کے مکتوبات یعنی ان کے لکھے ہوئے خطوط چل رہے ہیں، اور اس کی تشریحات آج بھی امت اس سے فائدہ اٹھاتی ہے. جن کے مکتوبات کا یہ حال ہوگا، ان کی زندگی کا کیا حال ہوگا. مجدد الفیصانی یہ وہ شخص ہے جس کا احسان ہندوستان کے ہر ہر گھر کے اوپر، پاکستان کے ہر ہر گھر کے اوپر ہے، کہ جب یہاں سے دین بالکل مٹایا جا چکا تھا اور بس آخری سانسیں لے رہا تھا، اس وقت اس شخص نے دوبارہ کارج تجدید کیا، ہندوستان کے اندر دوبارہ سے دین اسلام کا احیاء کیا، اور وہ عظیم کارنامہ ادا کیا کہ مجدد الفیصانی یعنی ایک صدی کا مجدد، اس صدی کا تو ایک مجدد ہوتا ہے، دس صدیوں کے مجدد حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ تھے. مجدد الفیصانی یہ بڑے باکمال قسم کے آدمی تھے. ایک مرتبہ ان کی خانقاہ میں ایک صاحب آئے، بڑے بزرگ اللہ والے آدمی تھے، بڑے بزرگ اللہ والے. تو ان کے اوپر اس طریقے میں دو قسم کی کیفیت ہوتی ہیں، کچھ اللہ والے کچھ بزرگان دین ایسے عجیب و غریب ہوتے ہیں کہ میں اور آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے، ایسی عجیب وہ کیفیت میں رہتے ہیں. چنانچہ وہ آئے اور کہنے لگے: حضرت، میرے اوپر ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ جب میں اللہ کا نام لیتا ہوں تو اس میں ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ جس زمین پر اللہ کا نام لیتا ہوں اس پہ زلزلہ آ جاتا ہے. یہ ایسی کیفیت اللہ مجھے دیتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میرے اوپر قبض کی کیفیت طاری ہے. قبض ایک کیفیت کا نام ہے جس کے اندر آدمی وہ اعمال نہیں کر سکتا جو عام حالت میں کر پاتا ہے. انہیں نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن بے دلی سے پڑھ رہا ہے، جی نہیں چاہ رہا، بس زبردستی اپنے آپ کو لگایا ہوا ہے، تلاوت کر رہا بس زبردستی لگایا ہوا ہے، اس کو قبض کی کیفیت کہتے ہیں. تو میرے اوپر قبض کی کیفیت ہے جس کی بنا پر میں اس چاشنی کے ساتھ اور زور کے ساتھ اللہ کا نام نہیں لے پا رہا. حضرت، آپ مجھے کوئی نصیحت کیجئے. تو حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ انہوں نے نصیحت فرمائی، کوئی خاص نصیحت فرمائی، کسی خاص کیفیت میں فرمائی، تو ان کی وہ کیفیت کھل گئی. یہ اللہ والے بزرگ ہوتے ہیں، یہ بھی وہی باتیں کرتے جو میں اور آپ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے ان کی ایسی توجہ ہوتی ہے کہ وہ بات جا کے دل پہ ایسے لگتی ہے کہ زندگی سنور جاتی ہے. اللہ ہم کو بھی اپنے مشائق کی قدر کرنے والا بنائے. میرے حضرت فرماتے ہیں کہ باتوں میں توجہ تو وہ ہوتی ہے،
لیکن اس کو اخذ کرنے والا آئینہ کمزور ہوتا ہے، اس کو منعکس کرنے والا آئینہ کمزور ہوتا ہے، ہمارے آئینے سیاہ ہو چکے ہیں، اس وجہ سے ہمیں ان باتوں کا اثر نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی کی حدیث پڑھی جاتی ہے، اللہ کے نبی کا اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے، لیکن ہمیں پھر بھی اگر اثر نہیں ہوتا تو اس کا مطلب ہے کہ آئینے کے اوپر کالک جمی ہوئی ہے۔ آئینے میں روشنی ویسی ہی ہے کہ وہ سورج کو لے کے منعکس کر سکتا ہے، لیکن آئینے میں کالک جمی ہوئی ہے گناہ کی، آئینے میں کالک جمی ہوئی ہے نافرمانی کی، آئینے میں کالک جمی ہے بغض کی، عداوت کی، کینے کی، نفرت کی، حسد کی، جھوٹ کی، بہتان کی، وغیرہ وغیرہ۔ تو دل کے آئینے میں یہ چیز بنی ہے، ورنہ دل رگڑے کھا کے ایسا اللہ والا بن جاتا ہے کہ انسان کی زندگی کا ایک رخ ہی تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو مجدد الفیصانی رحمتہ اللہ نے نصیحت فرمائی تو وہ قبض کی کیفیت سے نکلے، تو ان سے صبر نہیں ہوا، اور وہیں بیٹھ کے جب ذکر کرنا شروع کیا تو ایک دفعہ کہا اللہ، جب اللہ کہا ہے تو حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں زلزلہ آ گیا۔ وہ ایسے بزرگ تھے کہ اللہ کرتے تھے بیٹھ جاتے تھے چونکڑی مار کے چار زانوں پہ ہو کے، اللہ کرتے تھے تو یوں اللہ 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 یوں کرتے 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 یہ ہوا میں اٹھنا شروع ہوتا تو ہوا میں بیٹھ کے ذکر کیا کرتے تھے۔ چنانچہ وہ ذکر کیا، اللہ اوپر اٹھے، پھر اوپر اٹھے، پھر اوپر اٹھے، پھر اوپر اٹھے، کافی اوپر، جب اتنا اوپر آگے کہ جتنے عام آدمی کی ناف ہوتی ہے اتنی اونچائی پہ آگے، تو اور زلزلہ آ رہا ہے، حضرت کی خانقاہ میں زلزلہ آ رہا ہے، تو حضرت فوراً اٹھے، اور جیسے ہمارے یہاں الماری ہوتی ہے ان کے یہاں تاکچہ ہوا کرتا تھا، تو وہ تاکچے سے مسواک اٹھائی اور اس کی ران پہ ماری، یہ مارنا تھا کوئی خاص توجہ ڈالی تو وہ دوبارہ اسی قبض کی کیفیت میں آگے اور نیچے گرے۔ کہنے لگا حضرت آپ نے وہ توجہ ہٹا لی کہ میں جو ذکر کر رہا تھا وہ سارا لطف ختم ہو گیا، حضرت ایسا کیوں کیا آپ نے؟ فرمایا کہ دیکھو تمہارا اس طرح ذکر کرنا دوسروں کے لیے نقصان دہ ہوگا، لیکن میں تمہیں اس سے بڑھ کے چیز بتاتا ہوں، یہ ذکر تم اپنے طریقے سے کرتے ہو اور ہوا میں بیٹھ کے کرتے ہو، اس ذکر کی کرامت دوسرے دیکھ رہے ہیں کہ سب جگہ حرکت کر رہی ہے، ہم تو اللہ کا نام لیتے تو اندر سے نہیں ہلتے، تو تم اللہ کا نام لے رہے ہو تو پوری خانقاہ ہل رہی ہے، تمہارے اللہ کا نام لینے میں اتنی تاثیر ہے۔ لیکن یاد رکھو ایک بد عمل آدمی، ایک بد عمل آدمی وہ اگر اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کرتا ہے اور تم اللہ کا نام ایسے لیتے ہو کہ پورے بغداد کو ہلا دیتے ہو، تو وہ آدمی جو اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کر رہا ہے تم سے آگے ہے۔ یہ کرامت تو ہر کوئی حاصل نہیں کر سکتا کہ اللہ کا نام ایسا لے کہ در و دیوار ہلنے لگے۔ فرمایا کہ تم سے آگے ہے وہ شخص جو اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کرے، اس لیے کہ یہ ذکر کا طریقہ تمہارا ہے کہ تمہاری توجہ اتنی مضبوط ہے کہ تم دیواروں کو ہلا رہے ہو، لیکن یہ اللہ کے نبی کے طریقہ نہیں ہے۔ اور جو ایک گنہگار آدمی اللہ کے نبی کے طریقے سے رہتا ہے، یہ نہیں کہ گھر میں داخل ہوتے وقت سنت کے مطابق دایاں پاؤں رکھتا ہے، مسجد سے باہر نکلتے وقت سنت کے مطابق بایاں پاؤں رکھتا ہے، مسجد میں داخل ہوتے وقت سنت کے مطابق دایاں پاؤں رکھتا ہے اور سنت کے مطابق دعا پڑھتا ہے، تو ایسا شخص جو ہے وہ تم سے آگے ہے کہ اس کا درجہ اور اس کا مقام اللہ کے نزدیک تم سے کئی گنا زیادہ آگے ہے۔ دیکھیں اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کر کے ہم بہت اوپر جا سکتے ہیں، بہت اعلیٰ مقام حاصل کر سکتے ہیں، کہ سنت کے مطابق عمل یہ بہت بڑا عمل ہے، بہت کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ بھئی سنت ہے کرو گے تو ثواب ہے، نہیں کرو گے تو گناہ نہیں۔ حضرت حبیب بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، کہ مسلمہ کا ذاب ہے یا اسود عنسی، ان میں سے کسی نے پکڑ لیا اور کہا کہ تم صرف ایک بار کہہ دو، ایک بار کہہ دو لا الہ الا اللہ مسلمہ رسول اللہ، صرف ایک بار بس، چھوڑ دوں گا تمہیں۔ اب یہاں پر کہنا جائز ہے، شرعی مسئلہ ہے، یہاں پر کہنا بالکل جائز ہے کہ کہہ دے اور اپنی جان چھوڑائے۔ کہا کہ نہیں مجھ سے یہ گوارا نہیں ہوگا، مجھے یہ تو کلمہ سنائی نہیں دیتا، تم جاؤ کسی اور سے کہلواؤ۔ تو مسلمہ نے ان کا ایک ہاتھ کاٹ دیا۔ کبھی کہتے ہو؟ کہ نہیں کہتا۔
ایک پاؤں کاٹ دیا، تصور کریں، ہاتھ کٹوانا معمولی بات ہے، وہ کوئی بھیڑ سے کٹوا لے اور اس کے بعد ہم سب کچھ چھوڑنے کو تیار ہو جائیں گے، اتنا مضبوط ایمان، ہاتھ کاٹ دیا، پاؤں کاٹ دیا، پھر دوسرا ہاتھ، پھر دوسرا پاؤں، پھر جسم سے ایک بوٹی نکالی اور یوں تڑپا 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 کے مارا، شہید کر دیا، 22-23 برس کا نوجوان شہید ہو گئے، اور شہید ہوئے، والدہ تک، ام سلیم تک خبر پہنچی تو کہا کہ تیرے بیٹے کو یوں تڑپا تڑپا کے مارا ہے، کہنے لگی اوہو بہت اچھا کیا، لہذا اليوم عبعته، اس دن کے لیے تو اس کو دودھ پلایا گیا تھا، آج اللہ کے نبی کے نام کے اوپر شہید ہونے کے لیے تو اس کو دودھ پلایا تھا، بہت اچھا کیا، تو ہماری اولاد فرض بھی چھوڑ دے بیٹا، پیپر ہے تم آرام سے نماز گھر میں پڑھ لو، کوئی ضرورت نہیں، آج نماز چھوڑ دو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تلاوت چھوڑ دو کوئی مسئلہ نہیں، پیپر کی تیاری کرو، پیپر کے اندر لگنا ہے، آج تو ماں باپ خود اس کی ترغیب دے رہے ہوتے ہیں، اس لیے کہ مادیت پر نظر ہے، اللہ کے نبی کے طریقے میں اتنی چاشنی ہے، اتنا مزہ ہے کہ ہماری شادیوں میں، ہمارے بیاہوں میں خاص طور پہ، اور عمومی زندگی میں عام طور پہ، مسواک ایک سنت ہے اور سر ڈھکنا ایک سنت ہے، ارے یہ تو تھوڑی سی مشکل ہے، چپل دائیں پاؤں سے پہلے پہننا ہے، بائیں پاؤں سے پہلے اتارنا ہے، کرتا دائیں طرف سے پہلے پہننا ہے، بائیں طرف سے پہلے اتارنا ہے، اور اسی طریقے سے اچھی جگہ پہ جاتے وقت دایاں پاؤں پہلے رکھنا ہے، بایاں پاؤں، جیسے گھر اچھی چیز ہے، باہر تھوڑی سی اس کی نسبت اچھا نہیں ہے، لہذا پہلے دایاں پاؤں رکھنا ہے، اور گھر سے باہر نکلتے وقت، گھر عافیت والا ہے، باہر کی جگہ تھوڑی اچھی نہیں ہے، لہذا گھر کی نسبت کم ہے، لہذا پہلے بایاں پاؤں پھر دایاں پاؤں، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے، مسجد باہر کی نسبت اچھی جگہ ہے، لہذا پہلے دایاں اور پھر بایاں، بیت الخلاء گھر کی نسبت تھوڑی خراب چیز ہے، بدبودار جگہ ہے، لہذا پہلے اس میں بایاں پاؤں رکھیں گے پھر دایاں پاؤں رکھیں گے، اسی طریقے سے اللہ کے نبی کی سنت کو سیکھا جائے، سنت کو سمجھا جائے، بہت ہی آسان ہے سنت کو سمجھنا اور سیکھنا، میں بس کتاب رکھیے، انشاءاللہ میں ایک دو دن میں تقسیم کروں گا، اللہ کے نبی کی سنت کو اپنانا شروع کریں، اپنے مرضی سے جو کام کرتے ہیں ٹھیک ہے کریں، لیکن چیک کر لیں اس میں سنت کے، بھی کپڑے تو ہر ایک نے پہننے، اس میں نیت کر لیں بھی سنت کے مطابق پہنوں گا، پہلے دائیں اور پھر بایاں، چپل تو ہر ایک نے پہننے، پہلے دایاں پہنے پھر بایاں پہنے، اس طریقے سے سنت کے مطابق پڑے، پاجامہ ہر ایک نے پہننے، پہلے دایاں پہنے پھر بایاں پہنے، سنت کے مطابق بیت الخلاء ہر ایک نے جانا ہے، پہلے بایاں قدم اٹھائے، پہلے بایاں قدم رکھے پھر دایاں قدم رکھے، بہت ہی آسان طریقہ ہے، تو من احیا سنتا من سنتی قد امیتت بعدی، یہاں تک تو ایک سنت کی بات ہے، قد امیتت بعدی، ایسی سنت جو میرے بعد مر گئی تھی، مار دی گئی تھی، یا ختم کر دی گئی تھی، یا ترک کر دی گئی تھی، تو یہ سنت جو ادا کرتا ہے اس کا اور بھی اس سے بڑا اجر ہے، آج کے زمانے میں بے شمار ایسی سنتیں ہیں جو عام طور پر چھوڑی جا چکی ہیں، ان کو ادا کرنا، خاص طور پر وہ سنتیں جس کے اندر تقابل ہوتا ہے، مقابلہ ہوتا ہے، انتقال کے وقت کی سنتیں جو ہوتی ہیں، شادی کے وقت کی سنتیں، اجتماعیت کے اوقات کی سنتیں جو ہوتی ہیں، ان سنتوں کو ادا کرنے کی کوشش کریں، اور یہ سنتوں کو ادا کرنا بہت بڑا کام ہے، بہت بڑا کام ہے، معمولی چیز نہیں ہے، بے شمار باتیں انشاءاللہ اس پہ آئندہ عرض کروں گا، اور یہ تو ایک چیز ہوگی، اور جو کوئی بدعت کو ایجاد کرے، بری چیز کو ایجاد کرے، اس کے بارے میں جو وعید ہے انشاءاللہ آئندہ عرض کروں گا، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا.